जनाब राजा वैद साहब की याद नाली आवाज की आख्या मौला तेरी शान दे कीवे बयान ले
ਵਾਲੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੁੱਧ ਰੁਪਈਆ ਨਾਦੇ ਸਰਵਰ ਦੋ ਜਹਾਂ ਜਨਾਬ ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਅਲਿਹਿ ਵਸੱਲਮ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਮੁਤਹਰਾ ਕਿੱਥੇ
مدینے والے جا سکتا ہوں یار بہار منگا دے تو فرشتے ہو سونا شہر وقا دو سرکار فرمانے کل نبیاں دے سردار
مختصر مختصر ہم جو دعا دعا ایک دو بول سے بطور حاضری سرکار آر کے کھڑی ہے پیش کر دیا پھر ساڑے محترم انہوں نے اجازت وہ بھی انشاءاللہ پوری کر سکتا دو بول مرشد پاک نے مدہ وچ سرکار آر کے کھڑی نے سرکار آر کے کھڑی مرشد پاک نے مدہ Thank you.
اور حاضری ایک دو ایک بول سرکار جنہوں نے در پہ آسا اور تسا سارے کٹے ہوئے ہیں انہوں نے پاکن تاریخ سرکار بابا نزاکت شاہ اور فلاکی شاہ انہوں نے پیش نظر اتر سا اور سرکار نے حدیعہ سرکار قبول کرن سرکار کی نظرانہ میں پیش کر سا میں سارے دوستوں نے اس نے بیچار شامل کرنا گولڈ بال میں دوست طریقے سے نظر کرنا اس کا we'll be right back.
سرکار نے اشارے مبارک کی ہے دری مار
राजा कासम खोड़ा उन्होंने भी यह चाह राजा कासम खोड़ा मुखौर और मेरे राजा कासम खोड़ा मुखौर और मेरे मदक शाजी टोकदार और मेरे भाई राजा अकबर रहमान कनौज मेरे अहिल जिंदा युवा फैक्ट्री और मेरे राजा सदर रतियाल ना तलक और मेरे भाई फखरे पटवार जनाब राजा वैद साहब और लाल लाल तलक बड़ा ही प्यार सारे महाभित करण वाले सरकार ने सारे दीवानियां ने चाहत में इसमें शामिल कर सा एक दो दो शेर असर पढ़ सा उसके बाद असर में भाई और तो सबसे नाफिक सुना सा तो सब रहे
قاسم صاحب، راجہ قاسم صاحب، آصف کیانی صاحب، ڈاکٹر شعیب صاحب اور شامی صاحب، رحیل چوگتائی، دونوں ساتھیوں نے چاہتا ہے، ایک دو ساتھیوں نے اور بھی چاہتی ہیں، میں کوشش کرسا کہ جڑے دو شعر اسا پڑھنے نو جانا ساتھیاں لی حاضری ہو جائے، کیونکہ سانو بعد ساڑے بھائی چودھری تارک صاحب وہ بھی سو دوستوں کی تھوڑی دیر وہ بھی دوستوں کی شغل سنا سن اور انہوں نے ایک سارا عزیزہ چھوٹا وہ بھی دیوانہ محبوب نال مخاطب ہو کے گل کرنا آٹھا کہ میرے محبوب اے موسم سخانے اے میلے ملاقات نے دن آٹھا کے کر کے میرے محبوب راہ خدا ایک باری میرے کول آ اور کہہ کر کے اپنے ہاتھاں نال دو فٹ جام محبت محبت نہ جام پلا آواز دیتی آکھیا آواز کی تھی آکھیا مشکل کشاس سرکار نشان ہے اس نے نال اعلان کہ میرے دوست
سارے دکات جنان تہنا میرے بھائی چھوٹے عزیز کمران صاحب اور دوسرے میرے بھائی مفاد صاحب اور اس لیے آ جان اپنی حاضری دیا میری سرکار میری جان سائیں ویران سرکار نہ لکھا ہے شیر سرکار فرمانے ہاں چاہتا شیر مولا علی شیر خدا
ارسلان گجر صاحب کو ایک لاس نہ کھلا مسعود گجر صاحب کو ایک لاس نہ کھلا سارے دوست یہاں کی یہ چاہت ہے کہ سارا سجنا دور ٹھکانا یہ گیت پڑھو یہ شعر میں پیش کرنا اس کے بعد ایک دو بول اس گیت نے بھی کچھ ساتھیوں کی نظر میں کر سکتا آواز کی کیا کیا ظہور جس کا آخر تو سرکار ایک سردار کی آخیا آخری شعر جناب چودھری بابر درویش صاحب چودھری قاسم درویش صاحب چودھری نظیم صاحب درویش گروپ نے طرف فرمایا کیا جن ساتھی تعلق ٹوک لس نال ہے چاچا جی واہ شعر اس کو پہلے بے بابر میں پیش ہوا شعر ہے اپنا ذاتی پسندیدہ بھی یہ شعر ہے سارے
राजा कासम साहब गुड़ा मगोट अल तलक आसम ज्ञानी साहब नारा बटोर अल तलक राजा खमीद साहब मलक शोएब साहब टोंक बदाल अल तलक राजा हबीबुर रहमान साहब बनोट अल तलक राजा अवैस साहब दाता बट अल तलक राजा तनवीर साहब इन्होंने तलक भी दाता बट ना लिया जी शादी साहब हजरो नाल तलक है जी इन साथियों ने चाहत एक दो बोल इस गीत ने मैं पेश करना याद है और राजा गुलफाम साहब जो पता पूछते थे किसी का कभी Thank you.
ऐसा सजना दूर ठिकाना ऐसा मुड़के कोई नहीं आना साडा सजना दूर ठिकाना ऐसा मुड़के कोई नहीं आना
ਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਮੁੰਦਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆ ਸਮੁੰਦਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆ।